سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم یا رب العالمین جو کچھ پڑھا جو کچھ پڑھایا جو کچھ سیکھا جو کچھ سکھایا صرف اور صرف تیری دی ہوئی توفیق کے ساتھ تھا یا اللہ تو اسے ہم سب سے قبول فرما لے اور اسے ہمارے سینوں کی بہار بنا دے ہمارے دلوں کا نور بنا دے اور ہمارے چہروں کے لیے روشنی کا باعث بنا دے اور اسے ہمیں ہر طرح کی ذلت اور رسوائی سے محفوظ رکھنے کا ذریعہ بنا دے یا اللہ قرآن کو ہمارے سینوں کی بہار بنا دے یا رب العالمین ہمیں اس کی محبت ہر چیز کی محبت سے زیادہ دے دے یہ علم ہمارے لیے آسان کر دے اور اس پر عمل کرنے والا بنا دے اور اس کو دنیا کے گوشے گوشے تک ہر شخص تک ہر انسان تک ہر دل تک ہر ہاتھ تک پہنچانے کی توفیق عطا فرما دے یا رب العالمین تو ہمیں دنیا کی بھلائیاں عطا فرما اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرما ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار یا رب العالمین ہدایت آنے کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ ہدیتنا وہب لنا من لدنک رحمہ انک انت الوہاب یا اللہ اس راستے پر لانے کے بعد اس راستے پر چلنے کے بعد تو ہمیں اس سے دور نہ کرنا اور ہمیں استقامت عطا فرمانا ربنا افرغ علینا صبرا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین یا رب العالمین تو ہماری حفاظت فرما اللہ تو ہمارے ایمان کو سلامت رکھنا مرتے دم تک ہمیں ایمان نصیب کرنا اللہ تو ہمیں بہترین عبادات کی توفیق عطا فرما رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک اللہ بہترین عبادت کی بہترین ذکر اور شکر کی توفیق عطا فرما یا اللہ اس نعمت کی تکمیل پر بھی تیرا شکر تو نے ہی توفیق دی یا اللہ تو اسے قبول فرما لے یا رب العالمین یا ارحم الراحمین تو ہمارے اخلاق کو بہترین کر دے اللهم اهدني لأحسن الأخلاق إنه لا يهدي لأحسنها إلا أنت واصرف عني سيئها لا يصرف عني سيئها إلا أنت اللہ تو ہمیں بہترین اخلاق دے اللہ بہترین اخلاق تو ہی دے سکتا ہے اور برے اخلاق ہم سے دور کر دے اس لیے کہ ان برائیوں کو تو ہی پھیر سکتا ہے یا اللہ تو ہماری بری عادتوں کو دور کر سکتا ہے ان کے بدلے ہمیں اچھی عادات عطا کر ہمیں بہترین آداب بتا کر بہترین مینرز دے بہترین مسلمان بنا یا رب العالمین تو ہمیں اپنے دین سے محبت کرنا سکھا دے یا اللہ اپنے دین کے لیے ہر قربانی کی توفیق عطا فرما اللہ ہمارا جینا اور مرنا تیرے راستے میں ہو یا رب العالمین تو ہماری ان کوششوں کو قبول فرما اور ہمیں کوششیں کرنے کے طریقے سکھا یا اللہ ہم نا اہل ہیں لا علم ہیں یا اللہ ہمیں نہیں معلوم کہ ہم کیا کریں تو راضی ہو جائے اللہ تو ہمارے دلوں میں ڈالتا رہے اور ہمیں مزید نیکیوں کے مواقع عطا کرتا رہے اللہ تعالیٰ تو ہمیں قرآن سے دور نہ کرنا ہماری زندگی اور موت اسی کے ساتھ ہو اور ہمیں قیامت کے دن اپنے خاص بندوں میں اسے اٹھانا وہ خاص بندے جو اہل القرآن ہیں یا اللہ جو تیرے خاص بندے ہیں یا رب العالمین تو ہمیں ہمارے والدین کو ہمارے ازواج کو اور ہماری اولادوں کو ہماری آئندہ نسلوں کو قرآن سے محبت کرنے والا بنا دے یا اللہ تو ہمارے والدین پر اپنی رحمت فرما رب ارحمہما کما ربیانی صغیرا یا اللہ ان کی بخشش فرما ان کو صحت اور تندرستی عطا فرما یا رب العالمین ہمارے ازواج ہمارے شوہر اور ہمارے بال بچے ان کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنا ربنا حب لنا من ازواجنا وزرریاتنا قررت آئین وجعلنا للمتقین اماما یا اللہ ہمارے جو بچے بھٹکے ہوئے ہیں ان کو سیدھی راہ دکھا یا اللہ اپنے والدین کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنا
یا رب العالمین انہیں سمجھ بوجھ دے، انہیں دنیا اور آخرت کی کامیابیاں عطا فرما. یا رب العالمین جو نعمتیں تو نے ہمیں دی ہیں ان پر شکر ادا کرنے والا بنا. رب اوزعنی ان اشکر نعمتک اللتی انعمت علی وعلی والدی وان اعمل صالحا ترضاه وان اعمل صالحا ترضاه واصلح لی فی ذریتی انی تبت الیک وانی من المسلمین واصلح لی فی ذریتی. اللہ ہم سب کی اولادوں کی اصلاح کر دے. اللہ ہمارے سب کے بگڑے بچے، نوجوان نسل جو نشے کا شکار ہے، جو کسی بھی تکلیف میں ہے، جو دنیا میں بھی ناکام ہو رہی ہے اور جو آخرت میں بھی ناکام ہونے والی ہے، یا اللہ ان سب کو دنیا اور آخرت کی ناکامیوں سے بچا. یا رب العالمین انہیں ان راستوں سے دور کر دے، انہیں اچھی صحبت عطا فرما، اچھے نیک ساتھی عطا فرما. یا رب العالمین جن بچیوں کے رشتے نہیں ہوئے، یا اللہ جن کی ابھی تک شادیاں نہیں ہوئی، انہیں نیک پاک شوہر عطا فرما. یا رب العالمین جن کی شادی ہو چکی ہے اور گھروں میں بہت تکلیف اور تنگی اور پریشانی ہے، خواہ آپس کے تعلقات کی ہے، رزق کی تنگی ہے، اللہ ان کو رزق واسعہ عطا فرما. جن پر قرض ہیں، یا رب العالمین ان کے قرضے دور کر دے. اللہم اکفنا بحلالک عن حرامک واغننا بفضلک عمن سواک. اللہ مال کے علاوہ جو بھی اس دنیا کی ہماری ضروریات ہے تو اپنی رحمت خاص سے ان کو پورا کر دے، اور ہمیں بندوں کا محتاج نہ کرنا. یا اللہ ہمیں بندوں کی محتاجی سے بچانا. یا رب العالمین اس بات سے بچانا کہ کوئی ہمیں ذلیل کرے اور رسوا کرے. یا اللہ دنیا اور آخرت کی رسوائیوں سے محفوظ رکھنا. یا رب العالمین تو ہمیں ایمان جیسی دولت نصیب فرمانا، اور ہمیں ہر طرح کی رسوائی سے نجات دینا. اللہ جو کچھ ہم نے پڑھا ہے تو اس کو قبول فرما لے. یا رب العالمین ہمارا یہاں آنا بیٹھنا، ہمارے روزے، ہمارے صدقات، خیرات، ذکر، اذکار، تسبیحات، جو بھی ہم نے کیا اسے قبول فرما. یا اللہ ہمارے سارے رشتہ داروں کو بھی اس کی توفیق عطا فرما. یا رب العالمین جن لوگوں کو عمرے اور حج پہ جانے کا شوق ہے، ان کے شوق پورے کر لے، ان سب کو اپنے گھر میں بلا لے. یا رب العالمین وہ تیری خاطر تیرے گھر کے لیے تڑپتے ہیں، یا اللہ تو ان کی اس خواہش کو پورا فرما. یا رب العالمین جو لوگ جہاں جہاں جس بھی تکلیف میں ہیں، جس پریشانی میں ہیں، جس تنگی میں ہیں، یا رب العالمین جو جس مشکل میں ہیں، اللہ ان سب کی مشکلات آسان فرما دے. یا رب العالمین ہم سب کی مشکل آسان فرما دے. اللہ ہمارے سارے اٹکے ہوئے کام درست کر دے. یا اللہ ہمیں نہیں معلوم اس زندگی میں کس راستے پہ چلنا ہوگا اور کیا کیا کام کرنے. اللہ ان میں سے جو بہترین کام ہے ہمیں ان کے کرنے کی توفیق دے، اور ہمارے وقت میں برکت ڈال دے، ہماری زندگیوں میں برکت ڈال دے، ہماری صحت میں برکت ڈال دے. اللہ جتنے بھی بیمار لوگ ہیں ان سب کو صحت کامل عطا فرما. یا رب العالمین جو ہسپتالوں میں ہیں، جو تڑپ رہے ہیں، یا اللہ جو دکھ میں ہیں، درد میں ہیں، ان کی تکلیف دور فرما. یا رب العالمین امت مسلمہ کی مدد فرما. یا رب العالمین اس وقت غزہ میں، فلسطین میں، کشمیر میں، جہاں جہاں مسلمان پریشان حال ہیں، یہ جہاں جہاں مشکلات میں ہیں، پس رہے ہیں، یا رب العالمین ان کی مدد فرما. یا اللہ وہ نہتے ہیں تو ان کی مدد فرما. ہر جگہ مسلمانوں کو ظلم و ستم سے نجات دے. اللہ ہم سب کو ایمان دے، بہترین علم اور بہترین عمل کی توفیق عطا فرما، تاکہ ہم تیرے قریب ہو سکیں. یا رب العالمین یہ ہماری ہی کمزوریاں ہیں، یہ ہماری غلطیاں. اللہ ہم سب اپنے گناہوں کا اعتراف کرتے ہیں. یا رب العالمین تو ہمیں دنیا اور آخرت کی رسوائی سے محفوظ رکھ. یا اللہ ہمیں دنیا اور آخرت میں عزت عطا فرما. یا اللہ تو ہمیں اپنی رحمت سے ڈھانپ لے. اللہ تو اپنے خاص رحمت کے ساتھ ان کی مدد فرما. یا اللہ جو جہاں کہیں ظلم کا شکار ہے، اللہ تو اس کی مدد فرما. ما یعلم جنود ربک الا هو. اللہ تیرے لشکر تو جانتا ہے، اور تو جس کی جس طرح چاہے مدد کر سکتا ہے. یا رب العالمین تو ہماری مدد فرما، امت مسلمہ کے حال کو درست کر دے، اور ہماری آخرت کو بھی درست کر دے. ہمیں قبر کے عذاب سے محفوظ رکھ، ہمارا قبر کا حساب آسان کر دینا، ہمیں جہنم کے عذاب سے بچانا. اللہ وہ جہنم بہت بڑی بلا ہے، اللہ اس سے محفوظ رکھنا. اللہ پل صراط پر استقامت عطا فرمانا. یا اللہ پل صراط پر پھسلنے سے بچانا. یا رب العالمین تو ہمارے دلوں کو دھو ڈالنا، اور ہمیں جنت الفردوس میں داخل کرنا. ہمیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت نصیب فرمانا، اور ہمیں قیامت کے دن کے ہر تکلیف اور ہر پریشانی سے بچانا. ہمیں ان لوگوں میں شامل کر دینا جو تیرے عرش کے سائے تلے ہوں گے. یا اللہ ہمیں اپنے عرش کا سایہ نصیب فرمانا. یا رب العالمین تو ہمیں اپنی محبت عطا فرما، ہر اس کام اور ہر اس شخص کی محبت جو تیری
تیری محبت سے قریب کرنے والا ہو. یا رب العالمین تو ہمیں برے کاموں سے، برے صحبت سے، برے لوگوں سے محفوظ رکھ. یا رب العالمین تو ہمیں دنیا میں بھی اور آخرت میں نیک لوگوں کا ساتھ دے، صالح صحبت عطا فرما. یا اللہ نیکی کے راستے میں ہمارے راستے آسان کر دے، ہماری راہیں آسان فرما دے. یا رب العالمین ہم ان دعاؤں کو بھی تجھ سے مانگتے ہیں جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مانگی، اور ان تمام دعاؤں کو جو کسی بھی نبی نے تجھ سے مانگی، اللہ وہ تمام دعائیں ہمارے حق میں بھی قبول فرما. یا رب العالمین جو ہم مانگ سکے اسے بھی قبول کر لے، اور جو نہیں مانگ سکے اسے بھی قبول کر لے. یا رب العالمین تو ہماری لمٹس کو جانتا ہے، ہمارے اوقات کی تنگی کو جانتا ہے، ہماری کمزوریوں کو جانتا ہے، ہماری بھول چوک سے بھی واقف ہے. یا رب العالمین تو ہمیں معاف فرما دے. یا رب العالمین تو ہمیں معاف کر دے. یا رب العالمین جن جن لوگوں نے جن خاص دعاؤں کے لیے کہا ہے ان سب کی وہ دعائیں قبول فرما. یا رب العالمین تو ہر ایک کی پکار سننے والا ہے، تیرا وعدہ ہے کہ تو سنتا ہے ضرور. یا رب العالمین تو ہماری اس پکار کو سن لے اور ہماری دعاؤں کو قبول فرما لے. یا رب العالمین تو ہمارے دلوں کو دھو ڈال، ہمیں پاک کر دے، ہمیں تزکیہ عطا فرما دے. یا رب العالمین جتنی بھی بہنیں آئی ہیں جنہوں نے سنا ہے، سب کا آنا بیٹھنا سننا قبول فرما، اور ان کے میں ہم سے کوئی غلطی کوئی کمی کوتاہی ہوئی ہو تو ہم سب کو معاف کر دے. ہمیں اپنے حقوق ادا کرنے والا اور بندوں کے حقوق ادا کرنے والا بنا دے. یا رب العالمین دنیا اور آخرت کی بھلائیاں نصیب فرما. ہمیں نیک کاموں کی محبت دے اور برے کاموں سے بچنے کی توفیق دے. یا رب العالمین تو ہمیں آئندہ بقیہ رمضان میں بھی بہترین عبادت کی توفیق دے. رب اعنی علی ذکرک و شکرک و حسن عبادتک. یا رب العالمین اس قرآن کو ہمارے حق میں شفاعت کا ذریعہ بنانا. یا رب العالمین ہمیں شہادت کی موت نصیب فرمانا. یا رب العالمین ہمیں بے حساب جنت میں داخل کرنا. اللہ ہمارے گناہوں کی وجہ سے تو ہم سے ناراض نہ ہو. یا رب تو ہم سے راضی ہو. یا رب تو ہم سے راضی ہو. ربنا تقبل منا، ربنا تقبل منا، انک انت السمیع العلیم. اللہ ہماری موت کے مرحلے کو آسان کر دینا. یا رب العالمین ہماری قبر کو روشن کر دینا. اللہ جو ہمارے والدین اور عزیز اقارب رشتہ دار دنیا سے جا چکے ہیں ان سب کی بخشش فرمانا. ہم بھی ان سے جا کل ملنے والے ہیں. یا رب العالمین ہمارے راستے بھی آسان کر دینا. یا رب العالمین ہمیں اپنے پسندیدہ بندوں میں شامل کر دینا. اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. اللہ تو ہم سے راضی ہو جا. ربنا تقبل منا، انک انت السمیع العلیم، وتب علینا، انک انت التواب الرحیم. وصلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ واصحابہ واہل بیتہ اجمعین برحمتک یا ارحم الراحمین. الہی آمین. سبحانک اللہم وبحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک واتوب الیک.